बुलेटिन का आगाज करते हैं। कोरोना का जोर कम हुआ तो डेंगू ने पंजे गाड़ लिए। डिवीजन भर में 16 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। फैसलाबाद में मजीद 9 मरीजों का इजाफा। रवां साल मुतासरा अफराद 189 हो गए। डेंगू के वार से 3 मरीज जाँ बहक भी हो चुके हैं। जंग में मजीद 7 केसेस, मरीजों की मुजमी तादाद 63 हो गई है। कोरोना का जोर कम हुआ तो डेंगू ने पंजे गाड़ लिए हैं। डिवीजन भर में 16 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। फैसलाबाद में मजीद 9 मरीजों का इजाफा। रवां साल मुतासरा अफराद 189 हो गए। डेंगू के वार से 3 मरीज जाँ बहक भी हो चुके हैं। डॉलर की ऊंची उड़ान के बाद सुस्त रफ्तारी से वापसी डेंगू मरीजों पर भारी पड़ गई। NS1 की किट्स नायाब हो गई। डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज डॉक्टर कामरान रशीद कहते हैं, डीलर्स ने मसनूई बहरान पैदा किया है। डॉक्टर्स शहरियों को बाहर होने पर डेंगू टेस्ट तजवीज़ करके दे रहे हैं। ऐसे में मरीज बढ़ने पर NS1 की किट्स नायाब हो गई, जिसके बाद डीलर मुश्किलात से दो चार हैं। कहते हैं मई में डॉलर 150 रुपए और टेस्ट 130 रुपए का हो रहा था, मगर अब डॉलर 173 रुपए का हो गया और टेस्ट 185 का हो रहा है। 85% कीमत में इजाफा हुआ है। नई कीमत पर किट्स खरीद कर पुरानी कीमत पर फरोख्त नहीं कर सकते। जब मई में इनके लेबॉर्ट्री वालों के टेंडर फाइनल हुए हैं तो उस वक्त मेरे ख्याल में जो डॉलर की प्राइस थी वो US एक्सचेंज रेट 152.3 के करीब था और जो इसकी कॉस्ट पड़ रही थी तो 130 रुपीज़ थी। लेकिन वो डॉलर का रेट ऊपर जाने की वजह से डॉलर जो किट के टेस्ट का जो रेट है आजकल वो 185 रुपीज़ में पड़ रहा है। इसलिए उसकी मार्केट में भी शॉर्टेज हो गई है और अस्पतालों में भी इसकी सप्लाई नहीं हो रही। डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज डिवीजन फैसलाबाद डॉक्टर कामरान रशीद का कहना है कि मसला को देख रहे हैं। डीलरों ने डॉलर की कीमत बढ़ने पर मसनूई किल्लत पैदा की। ड्रग इंस्पेक्टर को सर्वे की हदायत की है। बीइंग अ रेगुलेटर हम फील्ड में जाते हैं और फील्ड को विजिट करते हैं रेगुलरली, और हम खुद भी इस चीज़ को हमने जो ना वो फाइंड आउट किया है कि इसकी में सीवियर शॉर्टेज हो रही है। तो मेरा ख्याल है कि इसमें सबको मिलके जो ना कलेक्टिवली ट्रैक्स लगाने चाहिए, कि ट्रैक आउट करना चाहिए कि कहाँ कहाँ पे ज़ख़ीरा अंदोज़ी हो रही है, और जो भी इसमें मुलव्वस पाया जा रहा है उसके खिलाफ जो है सख्त तरीन कानूनी कार्रवाई अमल में लानी चाहिए। 24 घंटे के दौरान जिला भर में डेंगू के 9 मरीज रिपीट हुए। कैमरामैन मोहम्मद कमर बूटा के साथ आज़ादार हुसैन, फैसलाबाद। और जंग में एक दूल्हे के साथ वो हुई जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। सजे संवरे दूल्हे मियाँ अचानक बेचारे क्यों बन गए, जानते हैं इस रिपोर्ट में। कहते हैं जोड़े आसमानों पर बनते हैं। जंग के इलाके शाही जीवना के मजहर अब्बास को भी बड़ी मन्नतों दुआओं के बाद दुल्हन मिल ही गई। अल्लाह अल्लाह करके वो लम्हा भी आन पहुंचा जिसका मुद्दतों से था इंतजार। यानी मजहर अब्बास आज दुल्हनिया लेने जा रहे थे। मुद्दतों पुराने सपने पूरे होने जा रहे थे, जिसके लिए मजहर अब्बास खूब सजे संवरे, सेहरा सजाया, बारात भी तैयार हो गई कि अचानक महकमा हेल्थ वाले आ गए। दुल्हे मजहर अब्बास को पकड़ लिया और बताया कि दुल्हे मियाँ कहां चले, पहले कोरोना वैक्सीन तो लगवा लें। अब कोरोना वैक्सीन के बारे दुल्हे मियां ने न जाने क्या क्या सुन रखा था, न जाने कौन कौन से खदशात जहन में आ गए। शादी जैसे मौकों पर दुल्हे मियां को मशवरे देने वाले भी खूब होते हैं। ऐसे ऐसे मशवरे देते हैं कि दुल्हे मियां खौफजदा हो गए। मजहर अब्बास करने लगे मिन्नत समाजत। महकमा हेल्थ वाले भी कहां टलने वाले थे। दुल्हे मियां ने अपना चेहरा सेहरे के पीछे भी छुपाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वही हुआ जो होना था। दुल्हे मियां को कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगा दी गई। वैक्सीन लगवाने के बाद भी दुल्हे मियां के इरादे ठंडे नहीं पड़े, बारात लेकर निकल ही गए। हुकूमत का सनत के लिए बड़ा रिलीफ। अब्दुल रज़ाक दाऊद की यौन की इंपोर्ट पर ड्यूटी कम करने की यकीन दहानी। कहते हैं यौन की इंपोर्ट पर ड्यूटी कुछ अरसे के लिए कम की जाएगी। चेयरमैन PHMA काशिफ ज़िया ने मुशीर तजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद के बयान को खुशाइन करार दे दिया। आपको बताएं कि हुकूमत ने सनत के लिए बड़ा रिलीफ दिया है। मजीद उन्होंने क्या कहा, आप भी सुनिए। आजकल के जो हालात हैं और जो यान की क्राइसिस से रिगार्डिंग प्राइस जो है और लेवल प्लेइंग फील्ड हमें नहीं मिल रहा था, और हम फोरकास्ट नहीं कर पा रहे थे कि आने वाले वक्त में हम अपनी कैलकुलेशंस जो हैं वो किस प्राइस के ऊपर करें, क्योंकि हर गुजरते हुए दिन के साथ एक नई प्राइस मिलती थी यान की।
اور نو ڈاؤٹ میں رزاق داؤد صاحب کو اپریشیٹ کروں گا کہ انہوں نے صنعت کاروں کی آج جو ایکسکلوسیو میٹنگ ہوئی تھی اس میں انہوں نے اس 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا اور اس کے اندر انہوں نے ہم سے سجیشن لیا اور اس سجیشن کو انہوں نے مان بھی لیا اور انہوں نے اس کے اندر اعلان کیا ہے کہ وہ کیٹیگوریکلی انہوں نے یہ چیز کے اوپر فوکس کیا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو ریگولیٹری ڈیوٹی جو یان کی امپورٹ کے اوپر ہے اس میں کچھ سرٹن ٹائم پیریڈ کے لیے اس کے اندر کمی کر دی جائے گی اور اس کمی سے نو ڈاؤٹ جیسے یہ خبر آئے گی اور ہماری جو لوکل انڈسٹری ہے اور جو باہر سے ہم نے یان امپورٹ کرنا ہے نو ڈاؤٹ جو ہمیں اس ٹائم پہ لیکوڈیٹی کرنچ اور پرائس رائز کا جو ایشو ہے. پیٹرولیم مصنوعات پر ڈیلرز کا منافع نہ بڑھانے پر پیٹرول پمپ مالکان میدان میں آ گئے. فیصل آباد میں پیٹرول پمپ ڈیلرز ایسوسی ایشن کی پریس کانفرنس. منافع 6% بڑھایا جائے. اضافہ نہ ہونے پر 5 نومبر سے ملک بھر میں پیٹرول پمپ بند کرنے کا اعلان کر دیا. پیٹرول پمپ مالکان نے بھی مہنگائی کے آگے ہاتھ کھڑے کر دیے. پیٹرول پمپ ڈیلرز ایسوسی ایشن نے پریس کانفرنس کی. صدر ایسوسی ایشن مہر اویس ارشد نے کہا کہ 2012 سے ہمارا منافع فکس ہے جبکہ 9 سال میں پیٹرولیم مصنوعات میں کئی گنا اضافہ ہوا. ملازمین کی تنخواہیں بڑھی, کاروبار میں سرمایہ کاری بھی بڑھی مگر منافع کی شرح وہیں برقرار ہے. 5 نومبر کو جو پیٹرول پمپ بند کیے جائیں اس کے اندر ہمارا انہی کے ساتھ سیم ایجنڈا ہے, 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ 2012 سے ہم لوگوں کے مارجن جو ہیں وہ فکس ہیں اور 2012 کے بعد سے پیٹرولیم کی پرائسز مسلسل بڑھتی رہی ہیں جبکہ ہمارا ڈیلر مارجن فکس رہا ہے. آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے اپنے مارجن پلس مائنس کیے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ سیٹل کر کے اور اس کے اوپر میں پہلے بات کلیئر کرتا چلوں کہ عوام کے اوپر کسی قسم کا, جنرل پبلک کے اوپر اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی برڈن نہیں پڑے گا. پیٹرول پمپ مالکان کا کہنا تھا کہ حکومت کے ساتھ گزشتہ 6 مہینوں سے رابطے میں ہے مگر صرف تسلیاں دی جا رہی ہیں. ہمارا گورنمنٹ کے ساتھ حمادت صاحب کے ساتھ لاسٹ میٹنگ جب ہوئی تھی تب بھی 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ جناب علی ہمارا جو ڈیلر کمیشن ہے اس کو 6% فوری طور پر ایکس ریفائنری فوری طور پر انہانس کیا جائے تاکہ ہم لوگ اپنے پاس سے اب پیسے مزید نہیں ڈال سکتے اس کاروبار میں. ہماری بس ہو چکی ہوئی ہے. اس کے بعد ہمارا یہی لاہے عمل ہوگا کہ جس طرح پیٹرول پمپ ڈیلر ایسوسی ایشن پاکستان نے ہڑتال کی کال دی ہے 5 نومبر سے ہم لوگ فیصل آباد میں بھی سارے پیٹرول پمپس جو ہیں وہ شٹ ڈاؤن کریں گے. پیٹرول پمپ بند ہونے سے پیٹرولیم مصنوعات کا بحران پیدا ہوگا اور شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. کیمرہ مین عبدالرحمان کے ساتھ عمیر عظمت, فیصل آباد. سعودی پیکج کے بعد ڈالر کو ریورس گیئر لگ گیا. روپے میں جان آ گئی. انٹر بینک میں ڈالر 52 پیسے سستا ہو کر 172 روپے 26 پیسے پر بند ہوا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 1 روپے 20 پیسے کی کمی سے 173 روپے کا ہو گیا. ڈالر کی قیمت میں کمی کے ساتھ سونے کی فی تولہ قیمتوں میں بھی کمی آ گئی. سونے کی قیمت فی تولہ 3,550 روپے کم ہوئی. سونا 1,20,650 روپے فی تولہ ہو گیا. 10 گرام سونا 3,043 روپے کمی کے بعد 1,03,438 روپے کا ہو گیا. اور نئے پاکستان میں اپنا گھر بنانا صرف خواب رہ گیا ہے. بلڈنگ میٹیریل کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ. 1,000 اینٹ 10,000 سے بڑھ کر 11,500 روپے کی ہو گئی. سیمنٹ کی بوری 670 سے بڑھ کر 685 روپے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. اپنا گھر بنانا ہر مڈل کلاس شہری کا سب سے بڑا خواب ہوتا ہے. اب اس خواب کو حقیقت بنانا اور بھی مشکل ہو گیا کیونکہ تعمیراتی شعبے میں میٹیریل کی قیمتیں مسلسل بڑھ رہی ہیں. شہریوں نے بڑھتی قیمتوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا گزشتہ حکومت میں سیمنٹ کا بیگ 480 روپے کا تھا جو تبدیلی آنے کے بعد 685 روپے کا ہو چکا ہے. ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے, دن بدن مہنگی ہو رہی ہے. کوئی چیز آج قیمت اور ہے کل اور ہے, دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. یہ ریٹ کنا سیگا 3-4 مہینے پہلے جو دیکھی رہے سیمنٹ دا ریٹ کنا 550 سیگا جی 650. ہن دن بدن جی وادہ جا رہا. عوام کے ساتھ ٹھیکیدار اور مزدور بھی انتہائی پریشان ہیں. کہتے ہیں اس شعبے میں میٹیریل مہنگا ہونے کے باعث سرمایہ کاری کم ہونا ہمارا معاشی قتل ہے. گزارا تو مشکل ہے جی. دیکھو جی کہ ہو گئے سیگا جی 230 روپے ہوں 400 تے 400 پہنچ گیا جی. مزدور بندہ کی کرے گا. پیٹرول دیکھو پیٹرول جی اگے سیگا سستا سیگا ہوں 200 روپے تھا. 2 دن بعد پھر مہنگا کرنا. یہ تو جاتی ہے جی انہوں واسطے یہ چنگی گل ہے سانو بم مار دین. بالکل دیہڑی بھی نہیں لگے گی اور روٹی کمانے کے لیے بہت مشکل پیدا ہو رہی ہے. دن دن ہر چیز ہی مہنگی ہو رہی ہے. پہلے 650 کی تھی. اب اہلیان جنگ کے لیے خوشخبری. 1 سال بعد رنگ روڈ کی تعمیر کے لیے 1 کروڑ روپے جاری.
हिफाजती बंद से अली आबाद तक रोड बनाया जाएगा। मुबशर हसन की रिपोर्ट देखिए। पंजाब हुकूमत को झंग में टूट फूट के शिकार रिंग रोड की मुरम्मत का ख्याल आ ही गया। सड़क की तामीर का फैसला 1 साल कबल किया गया था। 1 साल तक महकमा हाईवे फंड्स का मुंतजिर रहा और आखिरकार फंड्स जारी कर दिए गए। इब्तदाई तौर पर पंजाब हुकूमत ने 1 करोड़ रुपए जारी किए हैं। महकमा हाईवे के मुताबिक 7.5 किलोमीटर तवील सड़क झंग सिटी हिफाजती बंद से अली आबाद तक तामीर की जाएगी, जिस पर मजमूई तौर पर 11 करोड़ रुपए लागत आएगी। रिंग रोड से गुजरने वाले अफराद को मुश्किलात का सामना है। हम रात को जब आते हैं तो रात को डकैती होती, परेशानी होती, रोड पे रात को तो आ नहीं सकते, दिन को पुलिस वाले तंग करते हैं, मजबूर है, रोड सारा टूटा हुआ है, 2-3 घंटे हमारे लग जाते हैं। देहात से आने के लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। शहर जाने के लिए बच्चे स्कूल जाते हैं, बहुत तंग होते हैं। और ये बाईपास मेन है, यहाँ से शहर के बाहर से जब आवाम जाती है बाहर तो वो बहुत तंग होती है। रिंग रोड पर गहरे गड्ढे पड़ने से हादसात मामूल बन चुके, जिससे मुसाफिर और राहगीरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। रिंग रोड की तामीर के लिए बकिया फंड बर वक्त जारी ना हुए तो बड़ा मंसूबा खटाई में पड़ सकता है। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब से बकिया फंड के अजरा का मुतालबा किया है। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, झंग। फैसलाबाद, चिन्योट और सरगोदा रोड के लिए जमीनों की खरीदारी का मामला। हाईवे डिपार्टमेंट ने लैंड एक्विजिशन के लिए डिप्टी कमिश्नर को खत लिख दिया। लैंड एक्वायर करने के लिए डिप्टी कमिश्नर सर्वे की मंजूरी देंगे। फैसलाबाद से सरगोदा तक 67 किलोमीटर की दोरोया सड़क की तामीर होनी है। मंसूबा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत तकरीबन 13 अरब की लागत से मुकम्मल होगा। डिप्टी कमिश्नर की मंजूरी के बाद मंसूबे के एतराफ में आने वाली जमीनों की निशानदही होगी और कीमत का तयन किया जाएगा। हुकूमत पंजाब का तालीमी अमल को डिजिटलाइजेशन करने के लिए अहम कदम। झंग समेत दीगर अजला के स्कूलों में माइक्रोसॉफ्ट के ताउन से जदीद सॉफ्टवेयर के लाइसेंस फराहम कर दिए गए। प्राइमरी और एलिमेंट्री असासा की ट्रेनिंग भी कराई जाएगी। पंजाब के लिए 3,70,000 लाइसेंस खरीदे गए हैं, जबकि झंग में 1,000 के करीब स्कूलों में जदीद सॉफ्टवेयर्स की फराहमी की जाएगी। माइक्रोसॉफ्ट के ताउन से प्राइमरी और एलिमेंट्री असातिज़ा की ट्रेनिंग भी करवाई जाएगी, जिसके लिए CEOs एजुकेशन अथॉरिटी को खसूसी हिदायत जारी कर दी गई हैं। महकमा तालीम के मुताबिक स्कूलों में टीम वर्क प्लेस सॉफ्टवेयर के जरिए ट्रेनिंग और वीडियो लिंक मीटिंग्स का अमल मुमकिन हो पाएगा, जबकि डाटा मैनेजमेंट समेत बच्चों की कुतुब को भी ऑनलाइन मुरतब किया जा सकेगा। इसके अलावा असातिज़ा तलबा के लिए डिजिटल कंटेंट भी बना सकेंगे। माइक्रोसॉफ्ट स्ट्रीम और माइक्रोसॉफ्ट फॉर्म्स के जरिए असातिज़ा ऑनलाइन क्विज, असाइनमेंट और ई-लर्निंग वीडियोस भी तलबा को फराहम कर सकेंगे। झंग समेत सूबा भर में नई भर्तियां न होने के बायस असातिज़ा की कमी। प्राइमरी और एलिमेंट्री असातिज़ा की 67,000 सीटें खाली हैं। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की रिपोर्ट के मुताबिक जिला झंग में 1,000 से ज्यादा प्राइमरी और एलिमेंट्री असातिज़ा की सीटें तयनाती की मुंतजिर हैं। महकमा स्कूल एजुकेशन की जानिब से नई तयनाती नहीं की गई। वजारत तालीम ने खाली सीटों को तबादलों के जरिए करने का ऐलान किया। महकमा तालीम के मुताबिक असातिज़ा को तरक्कियां देकर खाली सीटों पर तयनात किया जाएगा। रवां साल के इख्तिताम तक बेशतर सीटों पर तयनाती मुकम्मल कर ली जाएगी। और नए पाकिस्तान में भी रेलवे की हालत ना बदली। इंतजामिया जुगाड़ लगाने में मसरूफ। हादसात की रोकथाम के लिए रेलवे क्रॉसिंग पर फाटक लगाने के बजाय पोल्स नस्ब कर दिए। रेस्क्यू, फायर ब्रिगेड समेत माल बरदार गाड़ियों का रास्ता रुक गया। रेलवे इंतजामिया की मुबैना गफलत कहें या अदम दिलचस्पी। रेलवे इंतजामिया ने हादसात की रोकथाम के लिए खतरनाक तरीन रेलवे क्रॉसिंग पर फाटक लगाने की बजाय पोल्स नस्ब कर दिए। पोल नस्ब होने से रेस्क्यू समेत बड़ी ट्रैफिक को बंद कर दिया गया, जिससे रेस्क्यू गाड़ियों समेत आम शहरियों की माल बरदार गाड़ियों का रास्ता भी रोक दिया गया, जिससे मकीनों को बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। फाटक तो इधर जरूरी है, आए दिन इधर मसला बनता है, तो आग भी लगी है, थोड़े दिन हुए हैं इधर से रेस्टोरेंट की गाड़ी जो है इधर से नहीं गुजरती है। ऊपर इन्होंने लगाए हुए हैं गार्डर, उसकी वजह से बहुत परेशानी है। अहले इलाका का कहना है इमरजेंसी की सूरत में गाड़ियों के गुजरने का रास्ता तक नहीं। चंद रोज कबल सलारा रोड पर आग लग गई तो फायर ब्रिगेड गाड़ियां पोल्स की वजह से मुतबादल रास्ते से पहुंची, जिससे काफी नुकसान का सामना करना पड़ा। पिछले दिनों में इधर आग लग गया मतलब सिद्दीकाबाद में, तकरीबन 15 से 20 मिनट फायर ब्रिगेड की गाड़ी लेट हो गई, उनको ऊपर से बाईपास की तरफ से जाना पड़ा है। इसलिए हमारा वफाकी हुकूमत से भी और पंजाब की हुकूमत से भी पुरजोर मुतालबा है कि यहाँ पे अगर फाटक नस्ब किया जाए और ये पोल जो है ये बिला ज़रूरत, इनकी ज़रूरत ही नहीं है, ये अवाम को भी परेशान करने वाली बात है, इसको फिलफौर हटाया जाए। मकीनों ने हादसात की रोकथाम के लिए रेलवे इंतजामिया से पोल्स हटाकर फाटक लगाने का मुतालबा किया है।
ریلوے کراسنگ پر تاحال پھاٹک نہیں بنائے جا سکے، اس وجہ سے ٹرین کے اوقات میں جو ٹریفک حادثات ہیں وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور علاقہ کی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان ریلوے کراسنگ پر پھاٹک بنائے جائیں تاکہ حادثات کی شرح کو روکا جائے۔ کیمرہ مین محمد اورنگزیب کے ساتھ بابر مدیر، سٹی 41 چنیوٹ۔ چنیوٹ شہر میں یک طرفہ ٹریفک کا منصوبہ ناکام، شاہراہ قائد اعظم اور عالمگیر روڈ پر لگے ٹائر کلر کارآمد ثابت نہ ہوئے، اہم شاہراہوں پر بے ہنگم ٹریفک سے شہری اذیت کا شکار ہو گئے۔ میں میونسپل افسران کی غفلت شہریوں کے گلے پڑنے لگی۔ 3 سال قبل شاہراہ قائد اعظم پر 12 لاکھ روپے مالیت سے لگائے گئے ٹائر کلرز خراب ہو گئے، جبکہ ضلعی انتظامیہ کا ٹائر کلر منصوبہ ناکام ہونے سے شہری مایوس ہونے لگے۔ شاہراہ قائد اعظم پر ٹریفک کا نظام درم برم ہونے سے ٹریفک کا رش بڑھ گیا، جس سے موبائل مارکیٹ اور فرنیچر مارکیٹ کے دکاندار بھی پریشانی کا شکار ہیں۔ راہگیروں کا کہنا ہے کہ ٹائر کلر منصوبہ انتظامیہ کی عدم توجہ کے باعث ناکام ہوا۔ انتظامیہ کی جانب سے جو ٹائر کلر لگائے گئے تھے بالکل غیر فعال ہو چکے ہیں اور شہر کو مین شاہراہ جو ہے فرنیچر مارکیٹ تک جاتی ہے، یہ بالکل جو رش کی وجہ سے، گاڑیوں کی وجہ سے یک طرفہ کے بجائے جو ہے ڈبل رو چلتی ہے اور یہاں رکشوں کی وجہ سے رش بڑھ جاتا ہے۔ شہریوں نے حکام بالا سے مطالبہ کیا کہ یک طرفہ ٹریفک کی بحالی کے لیے ٹائر کلر کے منصوبے کو فعال کیا جائے۔ 18 ہزاری میں اسٹریٹ لائٹس نصب کرنے کا منصوبہ کھٹائی میں پڑ گیا، حکام کی غفلت سے شہریوں کی مشکلات کم نہ ہو سکی۔ 5 ماہ بعد بھی فیسکو اور میونسپل کمیٹی کے درمیان ڈیمانڈ نوٹسز معاملات حل نہ ہو سکے۔ 18 ہزاری شہر میں اسٹریٹ لائٹس نصب کرنے کا میگا پروجیکٹ میونسپل کمیٹی اور فیسکو حکام کی چپکلش کی نظر ہو گیا۔ حکومت پنجاب نے 50 لاکھ کی لاگت سے اسٹریٹ لائٹس نصب کرنے کی منظوری دی تھی، 5 ماہ بعد بھی شہر میں ایک پول نہ لگ سکا۔ ذرائع کے مطابق فیسکو اور میونسپل کمیٹی حکام کے درمیان ڈیمانڈ نوٹس پیچیدگیاں منصوبے کی تکمیل میں رکاوٹ ہے۔ کام شروع نہ ہونے سے لاکھوں روپے کا قیمتی سامان کھلے آسمان تلے ضائع ہونے لگا۔ حکام جلد منصوبے کی تکمیل کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ اتھارٹی سے بھی ہم نے میسج کنوے کروایا ہے، تو اب انہوں نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی ہے کہ ہم انشاءاللہ آپ کو اسی مطلب منتھ کے اینڈ تک ہر صورت آپ کو ڈیمانڈ نوٹس جاری کریں گے، کیونکہ ہماری سپلائی آ چکی ہے اور صرف انسٹالمنٹ ہونی ہے، اس میں اور کوئی رکاوٹ نہیں ہے اور انشاءاللہ یہ ہر صورت یہ کام یہ ہمارا اب مکمل ہو جائے گا۔ میونسپل کمیٹی حکام کے دعوے اپنی جگہ، مگر 2 اداروں کی سر جنگ نے شہر کی ترقی اور خوبصورتی متاثر کر رکھی ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے صورتحال کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ابو تراب ترابی، سٹی 41، 18 ہزاری جھنگ۔ عام صارف بجلی کا بل جمع نہ کرائے تو کنیکشن فوری منقطع، سرکاری ڈیفالٹرز کو کھلی چھٹی۔ شہر کے 11 سرکاری ادارے فیسکو کے 53 کروڑ روپے سے زائد کے نادہندہ نکلے۔ واسا نے 47 کروڑ کے بل ادا نہیں کیے۔ محکمہ ریلوے 10 لاکھ سے زائد کا فیسکو کا نادہندہ، ڈسٹرکٹ ہیلتھ 50 لاکھ اور ریونیو ڈپارٹمنٹ 10 لاکھ کا نادہندہ، ٹی ایم اے لال پور ٹاؤن 40 لاکھ اور ٹی ایم اے مدینہ ٹاؤن 20 لاکھ کا نادہندہ نکلا۔ نیشنل ہائی وے نے 1 کروڑ روپے اور پنجاب پولیس 50 لاکھ روپے کی نادہندہ نکلی۔ عدم ادائیگیوں پر سرکاری اداروں کے نام رننگ ڈیفالٹرز کی لسٹ میں شامل ہیں۔ ٹوبہ کے احساس کفالت سینٹر پر سہولیات کا فقدان ہے۔ بزرگ خواتین باری کے انتظار میں زمین پر بیٹھنے پر مجبور ہیں۔ سینٹر میں پینے کے لیے پانی بھی موجود نہیں ہے۔ احساس کفالت سینٹر پر آنے والی خواتین کا کہنا ہے کہ سارا دن بیٹھ بیٹھ کر خالی ہاتھ واپس لوٹ جاتی ہیں، جبکہ اپنے من پسند لوگوں کو اندر داخل کر دیا جاتا ہے۔ خواتین کے مطابق انتظامیہ کی جانب سے کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے، جس کی وجہ سے شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ حکومت اگر کوئی سہولت دے رہی ہے تو اس کو فراہم کرنے کا انداز بھی بہتر ہونا چاہیے۔ جامپور میں پٹواری کی خودکشی، بھوانہ اور شورکوٹ میں انجمن پٹواریوں کی قلم چھوڑ ہڑتال، اسسٹنٹ کمشنر آفس میں ہڑتالی کیمپ لگایا۔ میں پٹواری کی خودکشی پر بھوانہ میں بھی انجمن پٹواریاں کی طرف سے اسسٹنٹ کمشنر آفس میں ہڑتالی کیمپ لگایا گیا۔ کیمپ میں پرانے اور نئے بھرتی ہونے والے پٹواری شریک ہوئے۔ ہڑتال سے سائلین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ کہا دفاتر کے چکر کاٹ کر تھک گئے ہیں۔ جنرل سیکرٹری انجمن پٹواریاں پرویز خان بلوچ نے کہا 10 دن سے یہاں بیٹھے ہیں۔ پٹواری وسیم اختر کے ساتھ کھانے وال میں بھی ایک پٹواری کا قتل ہوا، دونوں کو بے دردی سے قتل کیا گیا، مگر ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہو سکی۔ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جب تک جو ان کے قاتل ہیں یا اس کے جو لواحقین ہیں ان کو انصاف نہیں ملتا، اس وقت تک یہ ہڑتال جاری ہے۔
शोरकोट में भी अंजुमन पटवारियों की हड़ताल 8वें रोज जारी रही। पटवारियों ने आज भी मुकम्मल तौर पर काम बंद रखा, जिसकी वजह से आने वाले साइलिन को परेशानी का सामना रहा। सदर पटवारियां शोरकोट गुलाम मुर्तजा का कहना था कि असिस्टेंट कमिश्नर जामपुर की जानिब से जहनी अजियत दी जा रही थी, जिस पर पटवारी ने खुदकुशी की थी। आला हुकाम असिस्टेंट कमिश्नर जामपुर के खिलाफ कार्रवाई करें। जब तक असिस्टेंट कमिश्नर जामपुर, उसका हेड क्लर्क और तहसीलदार जामपुर के खिलाफ FIR दर्ज नहीं होती, उस वक्त तक हमारी पूरे पंजाब में कलम छोड़ हड़ताल जारी रहेगी। पटवारियों का कहना था इंसाफ मांगना हमारा हक है। वजीर आजम जिम्मेदारान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाएं। ब्रेक के बाद आपको बताते हैं, बढ़ती महंगाई ने टोबा के काश्तकारों की भी कमर तोड़ दी। खादों पर मिलने वाली सब्सिडी खत्म, डीलर को बरवक्त रकम न मिलने पर सहूलत बंद कर दी गई। डिप्टी डायरेक्टर महकमा ज़राअत आसिफ अजीज मसाइल के हल के लिए पुरुमीद हैं। महंगाई के तूफान ने किसानों को भी लपेट में ले लिया। मुख्तलिफ खादों पर मिलने वाली सब्सिडी की सहूलत भी छीन ली गई। डीलर को बरवक्त रकम की अदायगी न होने से सब्सिडी देना बंद कर दी गई। हुकूमत ने DAP पर फी बोरी 1000 रुपए सब्सिडी दी थी, जबकि नाइट्रोफास पर 500 रुपए और फास्फेट पर 100 रुपए फी बोरी सब्सिडी दी जाती थी। किसान अब DAP खाद की बोरी 7500 रुपए में खरीदने पर मजबूर हैं। हुकूमत के जारी करदा किसान कार्ड भी कारआमद ना हो सके। गौरमेंट ने सब्सिडी का किया सी, गौरमेंट ने मतलब महकमा ज़राअत ने सानू कही तुसी एडवांस देनी है अपना ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਨੂੰ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸਬਸਿਡੀ ਅਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ। ਸਾਨੂੰ ਇਸ 10 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਪੇਮੈਂਟ ਦਿੰਦੇ ਸੀ। 7ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 23 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 30 ਤੱਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੇਮੈਂਟ ਸੀ ਤਕਰੀਬਨ 9,52,000 ਰੁਪਈਆ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੋਕ ਲਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਤੌਰ ਤੇ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕੀਤੀ। ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਜੇ ਤੱਕ 3 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ, ਇੱਕ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। डिप्टी डायरेक्टर महकमा ज़राअत आसिफ अजीज कहते हैं कि मसाइल के हल के लिए पुरुमीद है। इनका कहना है कि बहुत जल्द मसाइल हल हो जाएंगे। वक्तन खाद का चूँकि रेट बढ़ता है तो इस सिलसिले में थोड़ा सा मसला बनता है, लेकिन ये सब्सिडी देने का अमल जारी है। बाज़ दफ़ा ज़मींदार को कुछ मुश्किलात पेश आती है कि डीलर का जो है डिवाइस काम नहीं कर रहा। जब कोई मसला होता है तो वो महकमा ज़राअत से रब्ता करता है तो हम उसका ये मसला हल कर देते हैं। बढ़ती महंगाई से मुतासर किसानों ने हुकूमत से जामे पैकेज देने का मुतालबा किया है। कैमरामैन उसामा महमूद के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक सिंह। और चिन्योटी किसानों के लिए अच्छी खबर, काश्तकारों को ज़रई आलात पर सब्सिडी के लिए दरख्वास्तें तलब। वज़ीर आज़म की हिदायत पर 54 ज़रई आलात पर 60% सब्सिडी मिलेगी। दरख्वास्तें 12 नवंबर तक जमा करवाई जा सकती हैं। महकमा ज़राअत के मुताबिक दरखास्त गुजार कम अज कम 50 हॉर्स पावर के ट्रैक्टर का मालिक, नहरी इलाकों में 25 एकड़ और बारानी इलाकों में 50 एकड़ तक ज़रई जमीन का मालिक या मज़ारे हो, जबकि काश्तकार सर्विस प्रोवाइडर मुद्दत के दौरान दूसरे किसानों को किराया पर खिदमात देने का पाबंद होगा और पहले 4 साल मशीनरी या ज़रई आलात किसी दूसरे को मुंतकिल नहीं करेगा। ज़रई मशीनरी के हसूल के लिए किसान कार्ड के हामिल दरखास्त गुजारों को तरजीह दी जाएगी। महकमा ज़राअत के मुताबिक जमा दरखास्तों की स्क्रूटनी के बाद कुरानंदाजी के जरिए काश्तकारों को लाखों रुपए मालियत के ज़रई आलात रियायती निर्खों पर मिलेंगे। महकमा ज़राअत अफसरान का कहना है कि सब्सिडी पर ज़रई आलात देने का मकसद फसलों की फी एकड़ पैदावार बढ़ाना है। 2019 का एक्ट खत्म, 2013 के लोकल गवर्नमेंट एक्ट के तहत जिला काउंसिल्स बहाल। चीफ ऑफिसर नईमुल्लाह वड़ाइच ने तहसील काउंसिल्स का रिकॉर्ड तलब कर लिया। एक हफ्ते में मुलाजमीन और असासों को जम करने की हिदायत कर दी। 2019 का एक्ट खत्म करके 2013 के लोकल गवर्नमेंट एक्ट के तहत जिला कौंसलें बहाल कर दी गईं। चीफ ऑफिसर नईमुल्लाह वड़ाइच ने तहसील कौंसलों का रिकॉर्ड तलब कर लिया। 4 मई 2019 को नया एक्ट मुतारफ करवाया गया था। जिला कौंसलें खत्म करके तहसील कौंसलों में असासे और मुलाजमीन को तकसीम कर दिया गया था। हालती अहकामात के बाद अब दोबारा से तहसील कौंसलों को जिला कौंसिल में जम कर दिया गया। मुलाजमीन और असासों को वापस जम किया जाएगा। अदालत उज़्मा के एक आर्डर के तहत वही पुराने इदारे जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल थी वही बहाल कर दिए गए और तहसील काउंसिल जो है वो ख़त्म हो गई है। और उस वक्त जब तहसील काउंसिल बनी थी तो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के सारे जो एसेट्स हैं वो उनमें तकसीम किए गए थे। तो अभी वो दोबारा तहसील काउंसिल से वापस हम मंगवा रहे हैं सारी चीज़ें, और जो फंक्शन थे 2013 के एक्ट में उसी के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट काउंसिल अपने फंक्शन परफॉर्म करेगी। एक हफ्ते के अंदर अंदर तरीकाकार मुकम्मल कर लिया जाएगा, जिसके बाद नए सिरे से काम शुरू किया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद अरफान के साथ अब्दुर्रहमान, फैसलाबाद। जिला काउंसिल चिन्योट का बहाली के बाद पहला बाज़ाब्ता इजलास। चेयरमैन जिला काउंसिल चौधरी सकलैन, वाइस चेयरमैन सरदार जुल्फ़िकार हैदर अली शाह समेत मेंबरान और सरकारी महकमों के नुमाइंदे शरीक हुए।
ضلع کونسل چنیوٹ کا بحالی کے بعد پہلا باضابطہ اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت کنوینئر سردار ذوالفقار حیدر شاہ نے کی۔ چیئرمین ضلع کونسل چودھری محمد ثقلین نے بحالی پر سپریم کورٹ کا شکریہ ادا کیا اور کہا جتنا بھی وقت ملا کوشش ہے شہر کے مسائل حل کریں۔ ہم انشاءاللہ اپنی اپیل عدالت عالیہ کے ہماری وہ چل رہی ہے، ہم اپنا پورا ٹائم لے کے اگر ان 2 مہینوں میں بھی کام کرنا، ہم نے پہلے بھی ہماری یہ پریکٹس ہے کہ ہم نے پچھلی دفعہ 2 مہینوں میں ہمیں ٹارگٹ دیا گیا تھا تو ہم نے پورے ضلعوں میں 2 مہینے میں کام مکمل کروایا تھا۔ ہمیں جو ہی کام کرنے کا موقع ملتا تو ہم 2 مہینے تو ہم 1 مہینے میں کام مکمل کر لیں۔ ممبران نے چیف آفیسر سے گزشتہ 2 سالوں کے درمیان ہونے والے ترقیاتی کاموں اور فنڈز کا حساب مانگ لیا۔ ضلع کونسل کے پاس اس وقت تقریباً 54 کروڑ روپے کے فنڈز موجود ہیں جو اکاؤنٹ منجمد ہونے سے استعمال میں نہیں لائے جا سکتے۔ وائس چیئرمین ضلع کونسل سردار ذوالفقار حیدر کا کہنا تھا کہ فنڈز کو ضلع میں ترقیاتی کاموں کے لیے استعمال میں لانے کی کوشش کریں گے۔ ہمیں یوٹیلائزیشن کے لیے اگر اوپر سے کوئی آرڈرز آ جاتے ہیں اور لوکل گورنمنٹ اس کی اجازت دے دیتی ہے تو ہمارے پاس تو کافی ترجیحات ہیں جی۔ روڈیں جو ہیں وہ ہماری ان کی حالت بہت خراب ہے، ویسے بھی جو انفراسٹرکچر ہے وہ تقریباً پورے ہمارے ڈسٹرکٹ کا جو ہے نا وہ اپسیٹ ہوا ہوا ہے، تو اس میں انشاءاللہ اگر ہمیں اجازت مل جاتی ہے تو ہماری پرائورٹی یہ ہوگی کہ جن علاقے جو محروم ہیں ان کو ہم سب سے پہلے جو ہے ان کے ڈیولپمنٹ کا کام شروع کریں۔ اراکین ضلع کونسل نے مطالبہ کیا کہ ممبران پر مشتمل ضلع کونسل کی ڈائریکٹری بنائی جائے اور افسران کو بلدیاتی نمائندوں کے جائز کام کرنے کا پابند کیا جائے۔ کیمرامین علی زیب کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41 چنیوٹ۔ فیصل آباد میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ڈسٹرکٹ سطح پر کوئز مقابلوں کا انعقاد ہوا۔ مقابلوں میں 28 کالجز کی ٹیموں نے شرکت کی۔ ادھر ٹیکنیکل کالج جھنگ میں بھی سیرت النبی کوئز مقابلے کا انعقاد کیا گیا۔ فیصل آباد میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ڈسٹرکٹ سطح پر کوئز مقابلوں کا انعقاد۔ مقابلوں میں 28 کالجز کی ٹیموں نے شرکت کی۔ گورنمنٹ کالج آف ٹیکنیکل نے پہلی پوزیشن حاصل کر کے اگلے گراؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ تقریب میں صدر بوم انجینئر عاصم نذیر، سابق صدر چیمبر سید ضیاء علمدار، پرنسپل ادارہ ڈاکٹر سید افتخار حسین، ڈائریکٹر ٹیفٹا راؤ سلیم اکبر، پرنسپل گورنمنٹ سٹاف ٹریننگ کالج مظہر عباس نقوی، پرنسپل گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ فہیم اشرف شریک ہوئے۔ معروضی سوالات کے مقابلوں میں گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی نے پہلی، گورنمنٹ سٹاف ٹریننگ کالج نے دوسری، جبکہ گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ آف ٹیکسٹائل ٹیکنالوجی نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ ٹیفٹا کی ہسٹری میں یہ پہلا ایونٹ ہے اس لیول کا کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر ہمارے چیف آپریٹنگ آفیسر جناب رائے منظور ناصر صاحب ہیں، جن کی بڑی خصوصی دلچسپی کے ساتھ یہ پروگرام کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ پنجاب سطح کا پہلا مقابلہ 30 اکتوبر کو الحمرہ ہال، جبکہ فائنل راؤنڈ 31 اکتوبر کو ہوگا۔ ادھر جھنگ میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عقیدت کے اظہار کے لیے محفل میلاد کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹیکنیکل کالج میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئز مقابلے کا انعقاد کیا گیا۔ کوئز مقابلے میں جھنگ، توبہ، گوجرا، کمالیہ، پیر محل، شور کوٹ کالج کے طلباء طالبات شریک ہوئے۔ 17 کالجوں کے 35 طلباء نے شرکت کی، جس کے درمیان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کوئز مقابلہ جات منعقد ہوئے۔ کوئز مقابلہ جات میں ڈائریکٹر ٹیکنیکل کالج عامر شہزاد، پرنسپل احسان ارشد، عبدالرحیم اور سمینہ رحمان نے شرکت کی۔ طلباء نے شرکاء سے خوب داد وصول کی۔ ڈائریکٹر ٹیکنیکل کالج عمر شہزاد کا کہنا تھا کامیاب ہونے والے طلباء صوبائی مقابلوں میں شریک ہوں گے، جہاں لاکھوں روپے کے کیش پرائز دیے جائیں گے، جبکہ کمالیہ میں سید نادر شاہ کرمانی کے سالانہ 3 روزہ عرس کی تقریبات جاری ہیں۔ کمالیہ میں پیر سید نادر شاہ کرمانی کے سالانہ عرس کی تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ دور دراز سے آنے والے زائرین اور عقیدت مند مزار پر حاضری دیتے وقت خصوصی دعائیں مانگ رہے ہیں۔ عرس مبارک کے موقع پر کبڈی، گھوڑ ڈانس اور بیل دوڑ کا خصوصی انعقاد کیا جاتا ہے، جبکہ بچوں کے کھلونوں سمیت دیگر اشیاء کے سٹالز بھی لگائے گئے ہیں۔ یہاں پر مرید بڑی دور دراز سے یہاں پر حاضری دیتے ہیں اور دعائیں مانگتے ہیں، اور یہ سالانہ عرس ہے۔ یہ کافی قدیم اور بہت پرانا یہ عرس لگ رہا ہے۔ الرحمن الرحیم، اس کی عرس حضرت سخی نادر بہادر کرمانی بادشاہ کے رحمۃ اللہ علیہ کی تقریب کا آغاز ہو چکا ہے۔ یہاں سے انشاءاللہ گھوڑا ناچ، کبڈی اور بیل دوڑ بہت سارے مقابلہ جات ہوں گے۔ سجادہ نشین ضلعی وائس چیئرمین پیر سید اختر عباس کرمانی کے صاحبزادے سید علی عباس کرمانی کا کہنا ہے کہ عرس کی تقریبات میں دور دراز سے زائرین اور عقیدت مند شرکت کرتے ہیں، جبکہ انتظامیہ کی جانب سے عرس کے موقع پر بہترین انتظامات کیے جاتے ہیں۔ حضرت نادر علی شاہ کرمانی کا سالانہ عرس کا آغاز ہو چکا ہے، جس میں ملک بھر سے زائرین کی کثیر تعداد شریک ہوتی ہے۔ میلے کے مین 3 دن ہوتے ہیں، جن میں مختلف ایونٹس ہوتے ہیں۔
جن میں بیل دوڑ، گھوڑا ناچ، گھوڑا دوڑ اور دیگر مشاغل کیے جاتے ہیں۔ پیر سید نادر شاہ کرمانی کے عرس کی تقریبات کا سلسلہ 3 روز تک جاری رہتا ہے۔ آخری روز سجادہ نشین پیر سید اختر عباس کرمانی خصوصی دعا کروائیں گے۔ کیمرامین جواد ناصر کے ساتھ رضوان خان، سٹی 41 کمالیہ۔ نیوز ٹوڈے سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔